Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. معزز علماء كرام، محترم سامعين وسامعات، آج کے اس سیرت کانفرنس میں مجھے ناچیز کو جس موضوع پر خطاب کرنے کے لیے کہا گیا ہے وہ ہے عید میلاد النبی، شرع حیثیت. آپ کو معلوم ہے کہ اللہ جل شانہ نے تمام انسانوں کو اور تمام جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے تمام انس و جن کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. لیکن عبادت کا طریقہ کیا ہے اس کو بتانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے انبیاء علیہ السلام کو دنیا میں مبعوث فرمایا اور اپنی آسمانی کتابوں کو نازل فرمایا، اور سب سے اخیر میں اللہ جل شانہ نے اپنی وہ آخری کتاب ہم کو عطا فرمائی جو ہر اعتبار سے جامع اور مانے ہے. اس نبی کو ہماری ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا جو خاتم الانبیاء اور سید النبیین ہے، جو رحمت للعالمین ہے، اور تمام انبیاء علیہ السلام کی اللہ جل شانہ نے یہ ذمہ داری مقرر کی کہ وہ اپنی قوم میں جا کر کے انہیں تمام خیر کی باتوں کو بتائیں اور تمام شر کی باتوں سے انہیں ڈرائیں، اور تمام انبیاء علیہ السلام نے اپنے فریضے کو ادا کیا. ہمارے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اللہ تبارک و تعالی کی رسالت کو اس طریقے سے مکمل طور سے ہم تک پہنچایا اور ہمیں زندگی گزارنے کا تمام طریقہ اتنی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ بہت سارے مشرکین صحابہ کرام سے مذاق کرتے ہوئے کہا کرتے تھے کہ تمہارے نبی نے تو تم کو ہر چیز سکھائی ہے. اِنَّا نَبِيَكُمْ عَلَّمَكُمْ كُلَّ شَيْءٍ حَتَّى الْخِرَاءَ، تمہارے نبی نے تو تم کو ہر چیز کی تعلیم دی ہے، یہاں تک کہ قضائے حاجت کا بھی طریقہ بتایا، پیشاب اور پاخانے کا بھی طریقہ بتایا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے اس کا تذکرہ کیا تو انہوں نے نہایت ہی فخر سے بتایا اجل، ہاں ہاں ہمارے نبی نے ہر چیز بتائی ہے. نہانا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نستقبل القبلۃ ببول او غایۃ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو پیشاب پاخانہ کرتے وقت قبلہ کی جانب رخ کرنے سے یا قبلہ کی جانب پیٹھ کرنے سے منع فرمایا ہے. وَأَن نَسْتَنْجِيَ بِالْيَمِينَ، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ بھی بتایا ہے کہ داہنے ہاتھ سے استنجا مت کرنا، داہنے ہاتھ سے آپ دست مل لینا. وَأَلَّا نَسْتَنْجِيَ بِأَقَلَّ مِنْ ثَلَاثَةِ أَحْجَارَ، اور ہمارے نبی نے تو یہ بھی بتایا ہے کہ اگر پتھر سے استنجا کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو تین پتھر سے کم سے استنجا نہ کرنا.
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ بھی بتایا ہے کہ وہ اللہ نستنجی برجین او عظیم، اگر پانی نہ رہے تو ایسی صورت میں ہڈی سے اور لید اور سوکھے ہوئے پاخانے سے استنجامت کرنا. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ہر چیز اپنی امت کو سکھا دیا، بتا دیا ہے. آپ رحمت للعالمین تھے، آپ نے ایسا جامع اور مکمل دین اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے ہم کو اور آپ کو عطا فرمایا، اور صرف عطا نہیں فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کے کمال کا اور تمام ہونے کا اعلان کیا. ارشاد باری تعالیٰ ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اے لوگو ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اور تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو ہم نے تمام کر دیا ہے. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور ہم نے تمہارے لیے دین کی حیثیت سے اسلام کو پسند فرما لیا ہے. تو یہ دین مکمل ہو چکا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے تشریف لے جانے سے قبل ہی یہ دین تمام ہو چکا ہے، اور اس کے مکمل ہونے کا اعلان اللہ جل شانہ نے فرمایا، ہم نے نہیں فرمایا، ہم نے نہیں کہا. اور اتنے نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل طور سے اس دین کو ہم لوگوں تک، اپنی امت تک پہنچا دیا ہے. حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑا ہی فصیح اور بلیغ خطبہ دیا، اور اس خطبے میں آپ نے کہا مخاطبین کو، سب سے بڑا مجمع تھا، شاید وہ آخری اتنا بڑا مجمع تھا جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتیوں کے مجمع سے خطاب فرما رہے تھے. حجت الوداع کے موقع پر آپ نے پوچھا صحابہ کرام سے، الا هل بلغتو، میری امت کے لوگوں، میرے صحابہ کرام، یہ بتاؤ کہ اللہ جل شانہ نے مجھ کو تم لوگوں کی جانب رسول بنا کے بھیجا تھا، کیا میں نے رسالت کا حق ادا کر دیا ہے؟ کیا میں نے اللہ کا پیغام تم لوگوں تک پہنچا دیا ہے؟ میں نے کوئی اس میں کوتاہی تو نہیں کی ہے؟ تمام مجمع کی جانب سے آواز آئی، قد بلغت الرسالہ وادیت الامانہ ونصحت الامہ. اے اللہ کے نبی، آپ نے رسالت کو ہم لوگوں تک پہنچا دیا ہے، آپ نے تبلیغ کا حق ادا کر دیا ہے، آپ نے امت کی خیر خواہی میں کوئی کوتاہی نہیں چھوڑی ہے. برادران اسلام، اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے جو دین ہم لوگوں کو دیا، ہر اعتبار سے کامل اور مکمل ہے. اس میں ہمیں اور آپ کو اضافے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو مکمل طور سے امت تک پہنچا دیا ہے. اب ذرا آئیے اس موضوع کی جانب جو مجھے دیا گیا ہے، عید میلاد النبی. آپ ذرا وہ کتاب جو اللہ جل شانہ نے اس امت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے دیا ہے، اس کتاب کو سورہ فاتحہ سے لے کر کے سورہ ناس تک، یعنی اول سے لے کر کے اخیر تک ذرا پڑھ جائیے، مطالعہ کر جائیے، دیکھیے کہ کہیں قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ جب 12 ربیع الاول آئے تو ایسے صورت میں اپنے نبی کے ولادت کا جشن منانا اور اس کا عید میلاد النبی نام قرار دینا. آپ مطالعہ کر جائیے، ابھی تک نہ صحیح طریقے سے کوئی ایسی دلیل ملی ہے کتاب اللہ کے اندر، اور نہ انشاءاللہ ملے گی. تاویل کرنے والے کچھ بھی تاویل کرتے رہے، موقع ہوتا تو ان کے دلائل کا بھی میں اجازت لیتا، مگر وقت بہت مختصر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے رسول بنا کے بھیجا تھا، قرآن کا شارح بنا کر کے، وہ شارح بنا کر کے بھیجا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث نبویہ کا ذخیرہ آج موجود ہے، اس ذخیرے کو ذرا چھانیے، احادیث نبویہ کا جائزہ لیجئے.
دیکھیے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کے طور پر اس بات کو بھی کہیں مقرر کیا ہے کہ عید میلاد النبی بنایا جائے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں اس کا حکم دیا ہے؟ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اس کی ترغیب دی یا تقریر فرمائی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے کے بعد 23 سال تک اس دنیا کے اندر مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں رہے ہیں. آپ کی مکی اور مدنی دونوں زندگیوں کو دیکھ جائیے اور پوچھئے محدثین کرام سے، پوچھئے سیرت نگاروں سے، اور پوچھئے مکے اور مدینے کی تاریخ لکھنے والوں سے کہ کیا کہیں تاریخ میں یہ ذکر ہے، کہیں سیرت نبوی میں یہ واقعہ مذکور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں مکہ مکرمہ میں یا مدینہ منورہ میں عید میلاد النبی کا جشن منایا تھا؟ کوئی جلوس اس نام سے نکالا تھا؟ کہیں کوئی اسٹیج سجایا تھا؟ کہیں محراب اور گیٹ سڑکوں پر لگائے تھے؟ کہیں قمقموں سے گھروں کو سڑکوں کو سجایا اور بجایا تھا؟ کہاں اسٹیج سجا تھا؟ کون کون اس کے مدعوین اور مقررین تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا ایک ایک جزیہ محفوظ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، اس قرآن کو ہم نے نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ اور آپ کی فرمائی ہوئی احادیث نبویہ، یہ سب قرآن کی شرح ہیں، ان کی بھی حفاظت کا اللہ نے وعدہ فرمایا ہے، اور الحمدللہ کی یہ سب محفوظ ہیں. ان سے پوچھو کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جشن عید میلاد النبی منایا ہے؟ یہ کوئی عبادت ہے؟ یہ کوئی ترغیب اور جو ہے فضیلت کی چیز ہے؟ یہ کوئی مستحب امر ہے؟ اگر قرآن کریم میں کہیں اس کا حکم موجود نہیں ہے، احادیث نبویہ میں کہیں اس کا تذکرہ موجود نہیں ہے، سیرت نبوی میں کہیں اس کا ذکر وارد نہیں ہے، تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہی ہوا کہ آج جب ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں، اس کو شریعت قرار دیتے ہیں، اس کو محبت نبی کا اللہ کی علامت قرار دیتے ہیں، اور ہم اس کو مستحب قرار دیتے ہیں، اس کا اس طریقے سے اہتمام کرتے ہیں، تو گویا کی اللہ تبارک تعالیٰ نے جو اعلان کیا تھا کہ الیوم اکملت لکم دینکم، ہم نے آج تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے، اس کو اپنے زبان قال سے نہ صحیح مگر زبان حال سے انکار اس کا کر رہے ہیں، اس کو ماننے کے لیے تسلیم ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. گویا کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ اگرچہ قرآن میں اس کا تذکرہ موجود نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اس کا وجود موجود نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے اس کا ثبوت موجود نہیں، لیکن اس کو ہم دین مانتے ہیں اور دین کا یہ کام مانتے ہیں. یہ تھوڑی سی کمی رہ گئی تھی، تھوڑا سا نقص رہ گیا تھا جو ہم پورا کر رہے ہیں. نعوذ باللہ، کیا کوئی مسلمان ایسا سوچ سکتا ہے؟ یا تو پھر اس کا معنی یہ ہوگا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذمہ داریوں کو مکمل طور سے ادا کرتے ہوئے رسالت کو اور اللہ کے پیغام کو ہم لوگوں تک پہنچایا تھا، اور جس پر امت کی شہادت لی تھی، وہ شہادت صحیح نہیں تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ چھپا دیا تھا. عید میلاد النبی والا مسئلہ اب بعد میں معلوم ہوا. آپ کو معلوم ہے کہ عید میلاد النبی کی ابتدا کب سے ہوئی ہے؟ عید میلاد النبی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منائی گئی، نہ خلفائے راشدین کے عہد مبارک میں منائی گئی، نہ صحابہ کرام کی زندگیوں میں منائی گئی، نہ تابعین نے منایا، نہ تبع تابعین نے منایا، نہ محدثین نے منایا، نہ فقہاء کرام نے منایا، نہ بڑے بڑے عابدوں اور زاہدوں نے منایا. کہاں سے اس کی ابتدا ہوئی؟ اس کی ابتدا ہوئی فاطمیوں سے،
مصر میں فاطمیوں سے اس کی ابتدا ہوئی. وہ فاطمی جو شیعہ تھے، وہ فاطمی جو اہل سنت کے دشمن تھے، وہ فاطمی جو بدعات و خرافات کے دل دادا تھے، وہ فاطمی جو سال بھر میں 20-20 عیدیں اور تہوار منایا کرتے تھے. الخطط مقریزی کی پڑھیے، اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ 5 عیدیں تو ان کی بہت مشہور تھیں. ایک تو عید میلاد النبی، اور ایک عید میلاد حضرت علی، اور ایک عید میلاد حضرت فاطمہ، اور ایک عید میلاد حضرت حسن، اور ایک عید میلاد حضرت حسین، اور ایک عید میلاد 6ویں نمبر کی بھی تھی. اس وقت کا جو بادشاہ اور حاکم ہوتا تھا اس کے پیدائش کی تھی. 6 عیدیں یہ لوگ بہت زور شور سے منایا کرتے تھے، اتنے زور شور سے منایا کرتے تھے، پوری مملکت اس کے لیے چھٹیاں کرتی تھی، سارے لوگ منایا کرتے تھے. تو یہ کس کی ایجاد ہے؟ کہاں سے اس کی ابتدا ہوئی؟ فاطمیوں کے عہد سے اس کی ابتدا ہوئی ہے. اب ذرا آپ غور کیجئے اور بتائیے، کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حق موجود نہیں تھا؟ کیا صحابہ کرام کے زمانے میں حق موجود نہیں تھا؟ کیا صحابہ کرام سنت پر نہیں تھے؟ کیا صحابہ کرام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں تھی؟ کیا تابعین سے محبت نہیں تھی؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا، خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، اس کے بعد وہ زمانہ ہے جو میرے بعد آئے گا، اور اس کے بعد وہ زمانہ ہوگا جو اس کے بعد میں ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عہد مبارک سب سے بہترین عہد ہے، صحابہ کرام کا عہد اس کے بعد سب سے بہترین عہد ہے، تابعین اور تبع تابعین کا عہد اس سے سب سے بہترین عہد ہے. اگر ان خیر القرون میں اس کا وجود نہیں تھا تو یقیناً یہ بدعت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فهو رد، جس نے ہماری دین کے اندر کوئی نئی چیز ایجاد کی وہ رد ہے، وہ قابل قبول نہیں ہے. یہ اس بات سے ہرگز قابل قبول نہیں ہے. آپ پڑھیے اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ فرمان، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تیرے رب کی قسم، تیرے رب کی قسم، یہ مومن نہیں ہو سکتے ہیں جب تک کہ آپ کو اپنے درمیان میں حکم نہ مان لے، آپ کو اپنے درمیان میں فیصلہ کرنے والا نہ مان لے، اور پھر آپ کے فیصلے کو خوشی کے ساتھ قبول کریں، اور اپنے دن میں ذرا بھی حرج محسوس نہ کریں. پڑھیے قرآن کریم کی آیت اور دیکھیے اس کی تفسیر اور اس کا ترجمہ کیا یہی ہے کہ نہیں ہے. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فیصلہ ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں، علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین تمسکوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان برحق ہے اور اس کی اتباع واجب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین، اے میرے امت کے لوگوں، اے مسلمانوں، تم میری اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو لازم پکڑ کے رکھنا. علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین، تمسکو بها، اس کو خوب مضبوطی سے تھام لینا، عضو علیہا بالنواجذ، دانتوں سے خوب دبا کے اس کو روکے رہنا، ویاکم محدثات الامور، اور نئی دین میں ایجاد کردہ چیزوں سے پرہیز کرنا. کیا فرمایا؟ دین میں نئی ایجاد کردہ چیزوں سے پرہیز کرنا. ویاکم محدثات الامور، کیوں؟ فإن کل محدثة بدعة، اس واسطے کی دین میں ہر نئی نکالی ہوئی چیز بدعت ہے. یہاں کوئی بدعت حسنہ اور بدعت سیئہ نہیں ہے، ہر دین میں نئی نکالی ہوئی چیز بدعت ہے. وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ زَلَالَةٍ، اور ہر بدعت زلالت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو تطبیق دیجئے، آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ دین میں 4 صدیوں کے بعد کم سے کم
جو ہے یہ نکالی گئی ہے. ویسے کہنے کو کہا جاتا ہے کہ ملک المظفر ابو سعید کوکھبری نے اس کو ایجاد کیا چھٹویں صدی کے اندر. اگر اس کو مالی طور بعد میں ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ فاطمیوں ہی سے منتقل ہو کر کے ان لوگوں کے پاس آئی تھی. جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ رہی ہو, جو چیز صحابہ کرام کے زمانے میں نہ رہی ہو, جو چیز تابعین کے زمانے میں نہ رہی ہو, جو چار صدی کے بعد میں نکالی گئی ہو, کیا وہ دین میں نئی نکالی ہوئی چیز نہیں ہے؟ یقیناً وہ دین میں نئی نکالی ہوئی چیز ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل محدثۃ بدعۃ, دین میں ہر نئی نکالی ہوئی چیز بدعت ہے, اور ہر بدعت ضلالت ہے. اس واسطے اللہ والو اس سے اجتناب کرو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو نیکیوں کے بہت سارے طریقے بتائے ہیں, عبادت سے لے کر کے معاملات, اخلاقیات, عقائد. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو قرآن کریم نے اور سنت نبویہ نے بیان نہ کیا ہو. معزز حاضرین, یہ جو عید میلاد النبی ہے, اس کے منانے میں آپ جانتے ہیں کہ کتنی خرابیاں ہیں اور کتنی خامیاں ہیں. سب سے پہلی چیز تو آپ یہ جان لیجئے کہ یہ اس قسم کے جلوس نکال کر کے, اس قسم کے چراغیں کر کے, اس قسم کے اسٹیج سجا کر کے ہم دین میں ایک نئی بدعت ایجاد کر رہے ہیں, جس کے بارے میں ابھی آپ سن چکے ہیں کہ وہ ضلالت کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا. اب بتائیے کہ اتنی ساری محنت کرنے کے بعد, اتنی ساری جو ہے دولت خرچ کرنے کے بعد میں اگر ہم کو حاصل کچھ نہ ہو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ہم بدعتی قرار پائیں, تو کیا یہ خسارے کی بات نہیں ہے؟ کیا اس کو ہمیں ترک نہیں کر دینا چاہیے؟ یقیناً ترک کر دینا چاہیے. برادران اسلام, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, من تشبہ بقوم فہو منہم, جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ قوم انہی میں سے مانا جائے گا. کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ عید میلاد النبی جو ہے وہ دراصل عیسائیوں کی مشابہت ہے؟ جس طریقے سے عیسائی کرسمس ڈے اپنے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے مناسبت سے مناتے ہیں اور اس کا اہتمام کرتے ہیں, بالکل اسی طریقے سے مسلمانوں نے ایجاد کر لیا, انہیں کی مشابہت میں اس کو اختیار کر لیا ہے. علامہ سخاوی رحمتہ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے کہ دلیل کے طور پر, میلاد منانے والوں کی دلیل کے طور پر ذکر کیا ہے کہ جب عیسائی اپنے نبی کی ولادت کے موقع پر جشن مناتے ہیں تو بھلا ہم امتی کیوں نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پر جشن منائیں. تو گویا کہ یہ اسی سے مشابہت ہے, اسی کے مطابق ہے, اسی کی نقالی ہے. لیکن آپ غور کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اس کی اجازت دی ہے کہ کسی کی مشابہت میں اور کسی کی دیکھی جو ہے اپنی شریعت میں کوئی چیز ہم بڑھا لیں اپنی تعریف طرف سے؟ نہیں نہیں, آپ نے اجازت نہیں دی. آپ نے فرمایا کہ من تشبہ بقوم فہو منہم, جس نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی میں سے ہوگا, وہ ہمارے منحج پر نہیں ہوگا. قرآن کریم میں اللہ تعالی نے فرمایا, ومن يتبع غير السبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا, جو مسلمانوں کے علاوہ کسی اور کے راستے پہ چلے گا, نوله ما تولى, وہ جدھر جا رہا ہے اس کو ہم جانے دیں گے, ونصله جهنم, اور اس کو جہنم میں پہنچا دیں گے. وساءت مصيرا, اور جہنم ٹھکانے کے اعتبار سے بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. تو برادران اسلام, اس میں غیر قوموں کی مشابہت اور نقالی ہے, عیسائیوں کی مشابہت ہے, اور رام جنم اشٹمی کی بھی مشابہت ہے, اور کس کی مشابہت ہے؟ دوسروں کی مشابہت سے بچو, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو, ان کے طریقے کو لازم پکڑو, اسی کے اندر خیر ہے, اسی کے اندر برکت ہے. ابھی آپ مولانا شعیب صاحب سے سن چکے ہیں کہ جب عید میلاد النبی کا پروگرام ہوتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا تذکرہ ہوتا ہے تو پورا مجمع کھڑا ہو جاتا ہے احترام میں, یہ عقیدہ رکھتے ہوئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس میلاد کی مجلس میں تشریف لاتے ہیں. اولا تو آپ یہ دیکھیے,
یہ کیا اس کا کوئی ثبوت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قسم کی مجلسوں میں تشریف لاتے ہیں؟ سارے لوگ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد اطہر مدینہ منورہ میں آپ کی قبر مبارک کے اندر موجود ہے اور آپ کی روح اپنے مستقر پر ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ان للہ ملائکتن ان للہ ملائکتن طوافین فی الارض یبلغوننی من امتی السلام. میرے رب نے اس روئے زمین کے اوپر کچھ ایسے فرشتوں کو مقرر کر دیا ہے جو پوری دنیا کے اندر گشت لگاتے رہتے ہیں. اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَاحِينَ. اللہ تعالیٰ کے کچھ ایسے فرشتے ہیں جو پوری دنیا میں سیاحت کرتے رہتے ہیں, پوری دنیا میں گشت کرتے رہتے ہیں. کیا ان کی ذمہ داری ہے؟ کس لیے یہ پوری دنیا میں گشت کرتے ہیں؟ یُبَلِّغُونَنِي مِنْ أُمَّتِي السَّلَامِ. میری امت کے لوگ کہیں بھی دنیا کے کسی گوشے میں درود و سلام میرے اوپر بھیجتے ہیں تو یہ فرشتے درود و سلام کا یہ تحفہ لا کے میرے پاس پہنچاتے ہیں. اللہ جل شانہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا عالی مقام عطا فرمایا ہے, بڑی تکریم فرمائی ہے, فرشتوں کو مقرر کر دیا ہے. پوری دنیا میں امت محمدیہ کے لوگ کہیں بھی درود پڑھیں, کہیں بھی سلام پڑھیں, ان کو لے جا کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکریم ہے کہ نہیں ہے؟ تکریم ہے. لیکن جب ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ محفل میلاد میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے آپ کی روح اور چاہے آپ کا جسم اور روح دونوں ہماری مجلس میں دوڑتے ہوئے آئیں گے, ہماری مجلس میں آ کے حاضر ہوں گے. یہ فرمائیے کہ ایک ایک روز ایک ایک شہر میں کتنی اس قسم کی مجلسیں اور اس قسم کی محفلیں منعقد ہوتی ہیں, اور کچھ خاص ایام میں تو پوری دنیا میں اور بر صغیر میں خاص طور سے کتنی مجلسیں منعقد ہوتی ہیں ایک ایک وقت میں, آپ تو اچھی طریقے سے جانتے ہوں گے. کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح ان ساری مجلسوں میں دوڑتی رہتی ہے؟ کیا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکریم ہے؟ کیا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت افزائی ہے؟ یا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت افزائی ہے کہ اللہ جل شانہ نے جہاں آپ کے مستقر میں نہایت آرام کے ساتھ رکھا ہے اللہ کے فرشتے لے جا کر کے یہ درود و سلام کا تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کریں. چاہے ہم سمجھیں یا نہ سمجھیں, تکریم کے نام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تذلیل کے مرتکب ہو رہے ہیں کہ اتنے بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ کے بارے میں کافی کچھ اختلاف ہے, اور راجح قول یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت 9 ربیع الاول کو ہوئی ہے اور 20-12 ربیع الاول کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا ہے. ذرا اس ناحیے سے آپ غور فرمائیے گا کہ جس روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ ہے اس روز تو ہمارا کوئی جشن نہیں, اس روز تو ہماری کوئی خوشی نہیں, لیکن جس روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی تاریخ ہے, جس روز آپ کے انتقال ہوا اس روز ہم خوشیاں منائیں, اس روز ہم جشن منائیں, اس روز ہم عید میلاد النبی کا اہتمام کریں. کہیں کسی دشمن نے اس میں کچھ ملا نہ دیا ہو. مسلمانوں ذرا ٹھنڈے دل سے غور کرنے کی ضرورت ہے, ذرا ٹھنڈے دل سے غور کرنے کی ضرورت ہے. قیام کی بات چل رہی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا اپنی حیات مبارکہ میں اس طریقے سے قیام تعظیمی کو پسند فرماتے تھے؟ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چھڑی اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے مجمع میں تشریف لائے, ہم لوگوں نے کھڑے ہو کر کے آپ کا استقبال کرنا چاہا, کچھ لوگ کھڑے ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوموا كما يقوم العاجم يعظم بعضه بعضا. اے میری امت کے لوگوں, تم
میرے یا کسی اور کی تعظیم میں اس طریقے سے مت کھڑے ہوا کرو جیسے عجمی لوگ اپنے لوگوں کی تعظیم میں کھڑے ہوا کرتے ہیں. تو اس طریقے سے قیام تعظیم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں بڑی محبت تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں بڑی محبت تھی, لیکن یہ ہم جانتے تھے کہ آپ کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونا آپ کو پسند نہیں ہے, اس واسطے ہم لوگ نہیں کھڑے ہوتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی چاہیے, آپ کی مرضی چاہیے, آپ کی اپنی تعظیم, اپنی طرف سے بنائی ہوئی تعظیم جس سے آپ ناراض ہو جائیں وہ تعظیم نہیں چاہیے. تو جب ایسی بات ہے تو پھر یہ ایک خرابی اور لازم آتی ہے. بہت سارے علماء نے, شاید وقت میرا ختم ہو رہا ہے, کہ اس قسم کی تعظیم کو منع کیا ہے احادیث سے, تو اس کی ممانعت ہے ہی, اس کو باطل قرار دیا ہے, بلکہ تحفۃ الفقہا والے نے اس عقیدے کو شرک قرار دیا. اس کے بعد اس قسم کی مجلسوں میں کس قسم کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں, کیسی من گھڑت روایتیں بیان کی جاتی ہیں. کچھ کی طرف اشارہ ہمارے مولانا نے کیا ہے, یہ ایک حدیث سن لیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار, جو جان بوجھ کے میرے بارے میں کس بیانی کرو جھوٹی کہانیاں, جھوٹے واقعات اور جھوٹی حدیثیں جو میں نے نہیں فرمائی ہیں, لوگوں کی من گھڑت حدیثیں ہیں, ان کو بیان کرے تو وہ سن لے کے اپنا ٹھکانہ وہ جہنم میں بنا لے. اس قسم کی بہت ساری خرابیاں ہیں. وقت ختم ہو رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, الہ العالمین تو ہم کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا امتی بنا, آپ کی سنت پر صحیح طریقے سے چلا, کتاب و سنت کا متبع بنا, ہمیں حوض کوثر پر آپ کے دست مبارک سے جام پینے کا شرف عطا فرما, الہ العالمین تو ہماری تمام کمزوریوں کو, خرابیوں کو دور کر دے, ہمارے سماج سے تمام بدعات و خرافات کو دور کر دے, سنت کو اور کتاب اللہ کی تعلیمات کو عام کر دے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی عبده ورسوله محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.